मुकद्दस मत्ती की इंजील बाब नंबर 5 आयत नंबर 13। खुदावंद के कलाम मुकद्दस में लिखा है, तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहे तो वो किस चीज से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं सिवा इसके कि बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे रौंदा जाए। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा खास बरकत हो। तो इस वक्त हम सब जितने यहाँ मौजूद हैं और जो लोग शागिर टीवी पे हमें देख रहे हैं, मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप खुदा के कलाम को सीख रहे हैं। तो आज हम जो सीखेंगे, आज का मज़मून है, आज का सब्जेक्ट है जमीन के नमक। आप नोट जैसे करते हैं आप कर सकते हैं। जो आज का सब्जेक्ट है, आज का मज़मून है जमीन के नमक। बाइबल मुकद्दस सिखाती है कि आज की तरह पुराने जमाना में भी नमक खुराक में जायका पैदा करने और खाने को खराब होने से बचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, जिसे आज के दौर में हम नमक का इस्तेमाल करते हैं। उस जमाना के लोग इसे किस तरह इस्तेमाल करने के लिए हासिल करते थे, क्या जराए थे कि ये नमक को वो हासिल करें? तो यहां पर 3 दर्जों का नमक है जिसे वो इस्तेमाल करते थे और उनका हासिल किस तरह था। नंबर 1, उम्दा किस्म का नमक। नंबर 1, उम्दा किस्म का नमक। ये लोगों को कानों से मिलता था। ये नमक की कानें जो होती हैं, जैसे हमारे मुल्क के पाकिस्तान में भी नमक की कान है, इसी तरह और इलाकों में भी नमक की कानें थी। तो ये उम्दा किस्म का नमक कानों से निकाला जाता है। इसके बाद दूसरे दर्जे का नमक। दूसरे दर्जे का नमक समंदर के पानी को सुखाकर उससे तैयार किया जाता है। ये दूसरे दर्जे का नमक है। अब तीसरे दर्जे का नमक, लोग चट्टानों के सुराखों में पानी को भर देते थे। जब पानी गर्मी की शिद्दत से आबी बुखारात बनकर उड़ जाता तो पीछे जो रह जाता वो नमक होता। ये 3 दर्जों से नमक वो हासिल करते थे, 3 तरीकों से, और इसके 3 दर्जे हैं। इसके अलावा नमक बतौर दवा यानी दवाई के लिए भी इस्तेमाल होता था। अब हिस्कियल पुराना नामा बाब नंबर 16 आयत नंबर 4 में एक रेफरेंस है जिसके अंदर पैदाइशी बच्चों पर भी जिक्र किया गया है कि उन्हें नमक लगाया जाता था, जिसे नौजात बच्चा कहा जाता है। तो आप अगर मेरे साथ बाइबल मुकद्दस में हवाला निकालें, जितने शागिर टीवी पे देख रहे हैं, हिस्कियल बाब नंबर 16 आयत नंबर 4। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, और तेरी पैदाइश का हाल यूं है कि जिस दिन तू पैदा हुई तेरी नाफ काटी ना गई और ना सफाई के लिए तुझे पानी से गुस्ल मिला, ना तुझ पर नमक मला गया और तू कपड़ों में लपेटी ना गई। इस आयत से सीखने को मिलता है कि नौजात जो बच्चे हैं, नौज़ायदा बच्चे को गुस्ल देकर उसके जिस्म पर नमक मल दिया जाता था उस दौरान। ये हिस्कियल में हवाला लिखा हुआ है। इसके बाद एक और हवाला है, जरा इसे भी देखते हैं। एबार की किताब बाब नंबर 2 आयत नंबर 13। आपके पास बाइबल है? ठीक है। एबार की किताब बाब नंबर 2 आयत नंबर 13। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, और तू अपनी नजर की कुर्बानी के हर चढ़ावे को नमकीन बनाना और अपनी किसी नजर की कुर्बानी को अपने खुदा के अहद के नमक के बगैर ना रहने देना। अपने सब चढ़ावे के साथ नमक भी चढ़ा। अब बाइबल मुकद्दस ये सिखा रही है, यानी नमक मुख्तलिफ कुर्बानियों का अहम हिस्सा भी था। मुख्तलिफ कुर्बानियों का अहम हिस्सा भी था। तो पुराने जमाना में ओहदों की तौसीक के लिए, यानी कि ओहदों पर मुकर्रर करने के लिए, नामजद करने के लिए एक ज़ियाफत की जाती थी। जब किसी को ओहदा मिलता था या बेशुमार ओहदे दिए जाते थे, तो उस जमाना में, पुराने जमाना में ओहदों की तौसीक के लिए एक ज़ियाफत की जाती थी जिसमें खासकर नमकीन खाने खाए जाते थे। खासकर नमकीन खाने खाए जाते थे। नमक खाना एक दायमी वफादारी और नेक ताल्लुकात का निशान है और था। लेकिन इसके बरक्स
آپ میرے ساتھ متفق ہیں؟ اس کے برعکس اگر کوئی بے وفا ہو جائے، سنیے بڑی خاص بات ہے یہ، اس کے برعکس اگر کوئی بے وفا ہو جائے تو اسے اس لیے نمک حرام بھی کہا جاتا ہے۔ کس لیے؟ کہ جس نے ایک جگہ ایک برتن میں نمک کھایا اور وہ نمک کا حاصل نہیں دیتا، اسے نمک حرام کہا جاتا ہے۔ یہ عام زبان کا لفظ ہے، کیونکہ وفاداری کے اندر، عہد کے اندر نمک کا استعمال بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب آگے بات کرتے ہیں، یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو زمین کا نمک کیوں کہا؟ آج ہم سیکھ رہے ہیں نا زمین کا نمک کے تعلق سے۔ میں دوبارہ چاہوں گا کہ میں آیت کو دہراؤں جو بائبل مقدس میں لکھی ہے۔ متی کی انجیل باب نمبر 5 آیت نمبر 13 میں لکھا ہے، تم زمین کے نمک ہو، لیکن اگر نمک کا مزہ جاتا رہے تو وہ کس چیز سے نمکین کیا جائے گا؟ پھر وہ کسی کام کا نہیں سوا اس کے کہ باہر پھینکا جائے اور آدمیوں کے پاؤں کے نیچے روندا جائے۔ تو آج ہم سیکھ رہے ہیں زمین کے نمک کو۔ یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو زمین کا نمک کیوں کہا؟ جو نبی ان سے پہلے ہو کر گزرے تھے وہ بھی زمین کا نمک تھے، لیکن انہیں ساری زمین کا نمک نہیں کہا گیا۔ جو نبی پہلے ہو کر گزرے وہ صرف اور صرف ملک کنعان کا نمک تھے۔ کہاں کا؟ ملک کنعان کا نمک تھے، لیکن یہ رسول جو خداوند یسوع مسیح نے چنے ساری زمین کا نمک تھے، کیونکہ انہیں ساری دنیا میں انجیل کی منادی کے لیے جانا تھا اور انہوں نے منادی کرنی تھی، اس لیے ان کو زمین کا نمک کہتے۔ وہ چھوٹے سے ایک زمین کے ٹکڑے پر نہیں بلکہ خداوند یسوع مسیح کے اختیار سے، اس کے حکم سے اور اس کے تابع رہتے ہوئے ساری زمین جیسے بڑے علاقے میں جانے کو تھے، جنہیں یسوع مسیح کہہ رہے تم زمین کے نمک ہو۔ تو وہ اس بڑے علاقے میں یسوع مسیح کے حکم کے مطابق جاتے تو کیا کر سکتے تھے؟ کہ جا کر یروشلم سے کہ دنیا کے انتہا تک تم میرے گواہ ہوگے، منادی کرنا، خوشخبری دینا۔ تو وہ اتنے بڑے علاقے یعنی کہ زمین کے انتہا تک جاتے تو وہ کیا کر سکتے تھے؟ اب بائبل ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ جب یسوع نے کہہ رہا ہے تم زمین کے نمک ہو تو وہ خاموشی سے نمک کی طرح کام کریں گے، خاموشی سے نمک کی طرح کام کریں گے۔ جیسے مٹھی بھر نمک دور دور تک اپنا مزہ بکھیر سکتا ہے، ویسے ہی شاگرد بھی خدا کو جلال دیتے ہوئے کام کر سکتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ اور خوشخبری کی تعلیم بہت خوبصورت بات جو سیکھنے کی ہے۔ خوشخبری کی تعلیم جو ہمیں مل رہی ہے، جو شاگردوں کو مل رہی ہے، جو رسولوں کو ملی، خوشخبری کی تعلیم در حقیقت نمک کی مانند ہے۔ خوشخبری کی تعلیم جسے انگلش میں گوسپل کہتے ہیں، انجیل، خوشخبری کی تعلیم نمک کی مانند ہے۔ یہ اندر ہی اندر سرایت کر جاتی ہے اور دلوں تک پہنچ کر دلوں کو بدل دیتی ہے۔ پریز گاڈ۔ انجیل مقدس میں لکھا ہے یسوع نے کہا لیکن اگر نمک کا مزہ جاتا رہے تو وہ کس چیز سے نمکین کیا جائے؟ اب یہ بات غور فل ہے، کس لیے کہ یہ اس زمانہ میں شاگردوں سے بات ہو رہی ہے، تو پھر آج کے زمانہ میں سے آج کے شاگردوں سے بات ہو رہی، ہم سے بھی بات ہو رہی، تو ہم سب سننے والے یسوع کے شاگرد ہیں نا؟ آمین۔ آپ سب متفق ہیں؟ ٹھیک ہے۔ تو وہ نہ صرف اس زمانہ میں ان شاگردوں سے بلکہ آج کے زمانہ میں انجیل مقدس خوشخبری ہم تک بھی پہنچ رہی ہے اور یہ ہم سے بھی بات ہو رہی ہے۔ یسوع نے کہا اگر وہ ایسے ہوں جیسا ہونا چاہیے تو وہ اچھا نمک ہے۔ اگر وہ ایسے ہو جیسا ہونا چاہیے تو وہ اچھا نمک ہے، کیونکہ وہ دنیا کے لیے کتنی بڑی برکت ہے خدا کی طرف سے۔ کس کے لیے؟ یسوع مسیح انہیں دنیا میں بھیج رہا ہے کہ یروشلم سے شروع کرنا اور دنیا کی انتہا تک تم میرے، اور خوشخبری کی منادی کرنا، لوگوں کو خوشی کی خبر دینا۔ اس کا مطلب ہے کہ جو آسمان سے پیغام آیا یہ بڑی دولت ہے، یہ بڑی بات، یہ بڑی خوشی کی خبر تھی اس دنیا کے خطوں کے لیے، پوری زمین کے لیے۔ تب یسوع نے کہا تم زمین کے نمک ہو۔
بڑی دولت لے کر جا رہے ہو تم وہاں پر. سنیے, ایک دنیاوی مثال ہے جو میں سیکھ رہا تھا. میری سوچ کے مطابق آپ کی سوچ خدا آپ کو اور بڑا برکت دے. میں اپنی سوچ یہاں پیش کرنے لگا ہوں. اگر ہنڈیا میں نمک نہ ہو, اگر ہنڈیا میں نمک نہ ہو تو مہنگی سے مہنگی ہنڈیا بھی بے معنی بے ذائقہ ہوتی ہے. وہ اکثر میں نے دیکھا ہے شوقین لوگ جب کھانا کھاتے ہیں, وہ سیخ کباب ہو گئے, بوٹیاں ہو گئی, چھوٹے چھوٹے پر بھی ملتے ہیں. حیدرآباد میں چڑے, ادھر گجرانوالے کے چڑے, بڑے مشہور کھانے. لیکن ان ٹیسٹ والے کھانوں کو جب آپ زبان پہ رکھیں گے, اس کے اندر نمک کا ذائقہ نہ ہوا تو ہمیں وہ ٹیسٹ نہیں آتا. بڑے چھٹی کر کے پلان کر کے جائیں اور جا کر کھانا کھائیں, اگر اس میں نمک کا ذائقہ نہیں تو وہ بے معنی ہے. اسی طرح کوئی بھی اپنے گھر میں مہنگی سے مہنگی ہنڈیا بنائے اور اس کے اندر ذائقہ نہ ہو, نمک نہ ہو, تو وہ بیکار ہے, بیکار سارے پیسے ہو جائیں گے. آسمانی بادشاہت میں کلام کی خوشخبری نمک ہے. آسمانی بادشاہی میں کلام جو خوشخبری ہے یہ نمک ہے, اور یہ نمک خادموں میں, شاگردوں میں ٹرانسفر ہوا ہے. کس میں؟ شاگردوں میں منتقل کیا گیا ہے. اسی کلام نے انہیں نمکین کر دیا. جیسے خود کلام بڑی دولت ہے, اسی طرح وہ جس میں شامل ہو جاتا ہے اس سے نہایت قیمتی بنا دیتا ہے. جس انسان میں بھی یہ اترے گا اسے یہ قیمتی بنا دیتا ہے. اب اس دور میں تمام انسان, جس وقت خداوند یسوع مسیح شاگردوں کو کہہ رہا تھا کہ تم زمین کے نمک ہو, اس دور میں تمام بنی نوع انسان جہالت اور شرارت میں پڑے ہوئے تھے. جس دور میں خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو کہا کہ تم زمین کے نمک ہو, اب جتنے لوگ بنی نوع انسان, جتنے انسان تھے جو جہالت اور شرارت میں پڑے تھے, وہ بے مزہ چیزوں کا بڑا ڈھیر تھے. جیسے کسی کے گھر میں ہنڈیا اچھی نہیں پکی, وجہ کیا ہے؟ اس میں نمک زیادہ ہو گیا یا اس میں نمک کم ہو گیا, اس کا ذائقہ نہیں آ رہا, وہ بے مزہ سٹور ہو جاتی, ڈھیر بن جاتا ہے. اسی طرح اس زمانہ میں انسانوں کے اندر جہالت اور شرارت تھی, اور وہ پڑے پڑے بے مزہ چیزوں کی طرح بڑا سا ڈھیر ہوئے تھے. اور جو ڈھیر ہو جاتا ہے وہ ہوتا کیا ہے؟ گلنے اور سڑنے لگ جاتا ہے, اس میں اسمیل آنا شروع ہو جاتی ہے, اور یہ گناہوں کی اسمیل تھی. آپ کو میری آواز آ رہی؟ تب یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو بھیجا کہ اپنی زندگیوں اور جو کچھ تم نے تعلیم پائی ہے, اس تعلیم کے وسیلے انہیں علم اور فضل سے مزیدار کریں. تعلیم سے جو کچھ انہوں نے علم سیکھا ہے, جو بے مزہ زندگیاں ہیں, انہیں ذائقے دار مزیدار کریں. اور جیسے پرانے عہد نامہ میں خدا نے بولا گا کہ ہر قربانی کے ساتھ نمک کو لازمی شریک کرنا, نمک کا ذکر لکھا ہوا ہے, ہر قربانی, مختلف قربانیوں کے ساتھ نمک کو کہا گیا کہ ساتھ رکھنا. اسی طرح جیسے پرانے عہد نامہ میں کہا گیا مختلف قربانیوں کے ساتھ نمک پیش کیا جائے, تو شاگردوں کو بولا گیا کہ جاؤ اپنی زندگیوں سے اور جو کچھ تمہیں تعلیم دی گئی اسے استعمال کر کے زندگیوں کو مزیدار کرو. اب یہ کام اس قربانی کے تعلق سے ہی ہونا تھا. کیسے؟ یسوع ان کو تیار کر رہا ہے, ان میں کلام ٹرانسفر ہو رہا ہے, ادھر خود تیار ہو رہا ہے کہ جب یہ قربانی پیش ہوگی, یسوع مسیح مصلوب ہوگا, یہ دنیا میں نمک کا کام کریں گے, بتیری روحیں ذائقہ بن کے خدا کے پاس آ جائے گی. ہاللیلویہ, پریز گاڈ. خداوند کا زبردست پلان ہے ہمارے لیے, اس کے نام کو جلال ملتا ہے. اور جب ہم ان چیزوں کو سیکھتے ہیں تو یہ ہمیں جرأت دیتی ہے. اب اسی طرح وہ لوگ جن میں خدا کے لوگوں نے, شاگردوں نے کام کیا, وہ مقبول بن گئے کیونکہ ان میں نمک ٹرانسفر ہو گیا. اب یہ کام اتنے بڑے علاقے میں کیسے ممکن تھا؟ ساری زمین میں بولا گیا نا کہ یروشلم سے شروع کرو اور دنیا کے انتہا تک تم میرے گواہ ہو. لوگوں کو خوشخبری کی بات سناؤ. تو لازم تھا کہ انہیں جیسے کھانے میں نمک چھڑکا جاتا ہے, آپ نے اکثر دیکھا اپنی پلیٹ میں آپ نمک چھڑکتے ہیں, ہماری بزرگ بہنیں, بیٹیاں, بزرگائیں بڑا پیارا سا اسپرے کرتی ہیں, اور کھانے کے اندر جب نمک ڈالتے ہیں, کہیں تو چمچ سے ڈالتے ہیں, لیکن کہیں کو خوشی ہوتی ہے ہتھانا کام کریے. ہاں, تو بڑی خوبصورت طریقے سے نمک کا چھڑکاؤ کرتے ہیں. ویسے ہی خدا نے اپنے شاگردوں کو انہیں بھیجا. پتہ ہے کیا ہوا؟ کسی کو اس جگہ پر, کسی کو اس جگہ پر, کوئی ذرا یہاں بکھیرا گیا تو کوئی ذرا
वहाँ बिखेरा गया। बाइबल मुकद्दस में शहादत है शागिर्दों को भेजा गया तो वो अलग अलग मुल्कों में शिफ्ट हुए और उन्होंने जाकर इस नमक को दुनिया के अंदर उतार दिया जो खुशखबरी का कलाम लोगों तक पहुँचाया। ये वो जायकेदार था और वो अलग अलग इलाकों में गए। अब आज के दौर जो हमारा दौर है, शागिर्दों का दौर जो है, जो बपतिस्मा याफ्ता हैं, आप मुत्तफिक हैं, जो बपतिस्मा याफ्ता हैं, बाइबल मुकद्दस कहती है वो भी इधर उधर जाते हैं। आज के दौर के शागिर्द वो भी इधर उधर जाते हैं और वो भूल जाते हैं हमारे अंदर नमक है, भूल जाते हैं। उन्हें अगर कोई कह दे अरे आप तो इतने खूबसूरत हो, आप तो मसीह लगते ही नहीं, आपकी तो वजह है अलग अलग जगह पर, जैसे कोई वेल्डिंग का काम कर रहा हो, जैसे कोई सब्जी का काम कर रहा हो, जैसे कोई नर्सिंग में हो, जैसे कोई डॉक्टर हो, जैसे कोई इंजीनियर हो, अच्छी जगह पे चला जाए और वो खूबसूरत हो तो उसको लोग कहते हैं अरे आप तो मसीह लगते ही नहीं। आपको मेरी आवाज आ रही है? गौर से सुनिएगा। अक्सर हमारी बेटियां गुमराह हो जाती हैं और हमारे बेटों के अंदर बड़ी खूबसूरत बातें आने लगती हैं जब उन्हें कहा जाए अरे आप तो मसीह लगते ही नहीं, आप तो मसीह नहीं लगते। इसका मतलब है कि आप नमकीन नहीं हो, आप में नमक नहीं, आप नमकीन नहीं हो। तो अगला बंदा जिसकी तारीफ हो रही है ना कि मैं मसीह नहीं लगता, हाँ जी मैं नहीं लगता, अकड़ में आ जाता है, एकदम तैश में, मैं होना चाहिए नहीं, ज्यादा खुश हो जाता है, अच्छा है मैं अपने लोगों जैसा नहीं हूं। हाँ भाई, हाँ जी बहना जी, आप अपने लोगों जैसे नहीं, आप नमकीन नहीं हो, आप में नमक नहीं, आप नमकीन नहीं। तो मेरी सोच के मुताबिक जब आप नमकीन नहीं तो फिर आप निकम्मे हो, जब आप नमकीन नहीं तो फिर आप निकम्मे हो, क्योंकि उसने आपको इनडायरेक्टली कह दिया आप मसीह नहीं लगते, आप नमकीन नहीं लगते, तो क्या लगते हो? आप निकम्मे लगते हो, आप उसकी बात में आ गए हो। आज जिस दर्जे पे पहुंचे हो, इस दर्जे पर खुदा ने आपको भेजा ताकि दुनिया की इंतहा तक तुम मेरे गवाह हो, तुम मसीह हो, नमकीन हो। और वहां पर हमें वर्गला दिया जाता है और हम बड़े जबरदस्ती कहे हाँ मसीह है, नमकीन है, तो फिर आप निकम्मे हो जब आप नमकीन नहीं हो। आप वो जिसमें से जायका निकल चुका, तारीफ की जगह से आपकी किसी ने तारीफ कर दी कि आप ऐसा नहीं लगते, तो आप वो बन गए हो जिसके अंदर अब जायका नहीं। जो आप जेन्युइन थे अब आप वो नहीं, आप आर्टिफिशियल हो गए, आप पहले वाले नहीं हो। और मैंने अक्सरों को देखा है, वो ज्यादातर बात करते हैं तो वो ये कहते हैं पास्टर साहब मेरे काम वाले तो यकीन ही नहीं करते मैं मसीह हूं। ओ भाई तेरे अंदर कोई फल होगा तो यकीन करेंगे ना, तू है ही निकम्मा, तू नमकीन तो है ही नहीं। उनकी बातों में आकर मुझे आके सुना रहा खबर, हाँ जी वाह भाई बड़ी तू ये शील्ड दे दे, साइड कर देते, वाकई तू मसीह नहीं है, ठीक है। फिर मैं कहता हूं कि आप वो हो जिसमें से जायका निकल चुका है, अब आप बेकार हो, फजूल हो, क्योंकि आप जेन्युइन नहीं रहे, अब आर्टिफिशियल हो गए हो। तो सुनिएगा, अगर एक मसीह वैसा नहीं जैसा उसको होना चाहिए था, तो वो ऐसा नमक है जो अपना मजा खो चुका है, जो अपना मजा खो चुका है। अब वो किसी चीज से नमकीन नहीं किया जाएगा, वो बेमजा है और इस नमक का कोई इलाज नहीं है। इसका अंजाम क्या है? इसका अंजाम है रद्द किया जाना और हलाकत, रद्द किया जाना और हलाकत। वो बाहर फेंका जाएगा। अमूमन ऐसे लोगों को दूसरी कौमें पकड़ लेती हैं और इब्लीस उन्हें अपने पांव के नीचे कुचलता रहता है, जिनके अंदर से जायका निकल जाता है। और फिर बाइबल कहती है, यीशु मसीह ने कहा तो वो किस चीज से नमकीन किया जाए, फिर वो किसी काम का नहीं सिवा इसके के बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे, आदमियों के पांव के नीचे रोंदा जाए। तो आइए अपनी जिंदगियों में झांकें, अपनी जिंदगियों पर गौर करें। वो खुशखबरी जो नमकीन है, जो अंदर ही अंदर जिंदगियों को बदल देती है, ये सख्त हड्डियों को भी गला देती है, ये जुबान को, सोचों को तब्दील कर देती है।
تو جس نمک کا ذائقہ ہی نہ رہے تو نمک اٹھا کر باہر پھینک دیا جاتا ہے، وہ بیکار ہوتا ہے، وہ لوگوں کے پاؤں کے نیچے روندا جاتا ہے۔ تو جب ہمارے اندر وہ کوالٹی نہ رہی تو ہم تو بے ذائقہ ہو جائیں گے، ہم بیکار ہیں، ہم پھر کسی چیز کے کام کے نہیں۔ اور لکھا ہوا ہے، یسوع نے کہا تم مجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں۔ اور ٹہنی جب درخت سے ٹوٹ کر نیچے گرتی ہے نا تو پھر ابلیس کے ہاتھ میں آتی ہے، وہ پھر اس سے لڑائیاں کرواتا ہے، پھر جھگڑے کرواتا ہے، اور آخر کار ابلیس بھی تنگ آ جاتا ہے، اسے پھر آگ میں پھینک دیتا ہے بھائی۔ اکثر زندگیوں کے ساتھ یہ معاملے ہیں اور نتیجہ اختتام ہمیشہ کی آگ ہے۔ تو ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ زمین کے نمک ہمیں قرار دیا گیا ہے، تو یہ درجہ، یہ خوبصورتی، یہ بڑی دولت کوئی ہم سے چھینے نہ۔ اس کے لیے ہمیں مضبوط ہونا پڑے گا اور ہمیں کام کرنا پڑے گا۔ آئیے اپنے سر کو جھکاتے ہیں، جتنے مجھے اس وقت چینل پر سن رہے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ اپنی سوچوں کو خدا کے تابع کر دیں۔ آئیے سر کو جھکائیے، دعا میں شریک ہوتے ہیں۔